अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फ़िक्र। आज इमरान खान साहब ने अपने वर्कर्स को और कौम को एक वीडियो मैसेज दिया। वैसे तो वो हर दूसरे दिन एक वीडियो मैसेज देते हैं और अपना वही पुराना बयानिया रिपीट करते हैं। आज हम इमरान खान साहब की कुछ बातों का जवाब देंगे, क्योंकि वो एंटी पाकिस्तान बयानिया जो है वो अभी भी उसको फॉलो कर रहे हैं और उससे बाज नहीं आते। आज उन्होंने चादर और चार दीवारी की बात की। खान साहब, आपके वर्कर्स की चादर और चार दीवारी का एहतराम नहीं किया जा रहा, बिल्कुल गलत है। आई एग्री विद यू। बिल्कुल कानून के दायरे के अंदर रहकर काम करना चाहिए पुलिस को, इस्टेब्लिशमेंट को और गवर्नमेंट को। लेकिन खान साहब, आपकी बहनें, आपके वुज़रा और आपका भांजा जब कोर कमांडर हाउस पर हमलावर हुए और आपके भांजे ने वो एक यूनिफॉर्म की पतलून हवा में लहराई, तो क्या वो चादर और चार दीवारी का एहतराम था? क्या आपके करैक्टर में इतनी सी स्ट्रेंथ है कि आप उसकी भी साथ ही बात करें, उसको भी साथ ही कंडेम करें? फिर आपने फरमाया कि हमारा एक मौक़िफ़ है और एक आपका मौक़िफ़ है, और बकौल खान साहब उनका मौक़िफ़ ये है कि फ़ौज ने, इस्टेब्लिशमेंट ने और गवर्नमेंट ने ये पहले से ही प्लान किया हुआ था, क्योंकि आग किसी माचिस की तीली से तो लगती नहीं है। और बिल्कुल साथ ही उन्होंने कहा कि जनाब वो CCTV का वीडियो एविडेंस जो कोर कमांडर हाउस और बाकी बिल्डिंग्स पे था वो किधर है? ये बातें वो बहरहाल पहले भी कर चुके हैं। खान साहब, 75 साला पाकिस्तान की सियासी ज़िंदगी में बहुत उतार और चढ़ाव आए, मगर कभी किसी ने रियासत को चैलेंज नहीं किया। सियासतदानों ने जेलें काटी, डंडे खाए और फांसी चढ़ गए, मगर वो नहीं किया जो आपने, आपकी फैमिली ने और आपके वुज़रा ने और आपके वर्कर्स ने किया। आपने चंद हज़ार लोगों को लेकर ये कोशिश की कि आप शायद रियासत को यरगमाल बना लेंगे, और बाकायदा मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को पहले से आप लोगों ने सिलेक्ट किया, बाकायदा एरियाज़ बांटे गए और टास्क किया गया। बकौल खान साहब, फ़ौज ने प्लान किया था। तो फिर खान साहब, तुसी पहले अपनी मंजी थले डांग फेरो, क्योंकि इसका मतलब ये है कि आपकी बहनें, आपका भांजा और आपकी टॉप लीडरशिप वो सब मिलकर आपके ही खिलाफ साजिश में फ़ौज को जा मिले थे। फिर आपने मौक़िफ़ की बात की कि जनाब आपका मौक़िफ़ ये है और दूसरों का मौक़िफ़। खान जी, इधर मौक़िफ़ नहीं है, इधर एविडेंस है। वही CCTV, वही वीडियो एविडेंस, वही वीडियो फुटेजेस जिनकी आप बार बार बात करते हैं, वही एविडेंस है, वो मौक़िफ़ नहीं है। और जनाब बिल्कुल आपने ठीक कहा कि आग माचिस की तीली से नहीं लगती। वही एविडेंस, वही CCTV बताएंगे कि कौन क्या चीज़ उठा कर लेकर आया और किसने कैसे आग लगाई। 3000+ लोग आइडेंटिफाई हो चुके हैं उन्हीं CCTV की वजह से जिनकी आप बार बार बात कर रहे हैं। आपको फ़िक्र ना करें, आपको वो आपको भी दे दी जाएंगी और अवाम में भी वो एविडेंस इंशाल्लाह बहुत जल्दी आ जाएगा। लेकिन आपको शर्म आनी चाहिए कि आपने 10 दिन लगा दिए 9 मई को कंडेम करते हुए। पाकिस्तान के शोहदा के मॉन्यूमेंट्स के साथ आप लोगों ने जो किया, खान साहब, दुश्मन भी एक दूसरे के शोहदा का, एक दूसरे की डेड बॉडीज़ का एहतराम करता है। और अब आपकी हालत ये हो गई है कि आप अपनी हर तकरीर के, हर मैसेज के एंड में बात करते हैं कि जनाब खुदारा मेरी पतलून गीली हो गई है, मैं फ़ौज से बात करना चाहता हूँ, मुल्क की खातिर, अपनी खातिर नहीं, मुल्क की खातिर मैं बात करना चाहता हूँ, मेरे से बात कोई नहीं करता। आज भी आपने वही दोहराया कि जनाब मैं फ़ौज से बात करना चाहता हूँ, और मैं करूँगा सिर्फ फ़ौज से बात, क्योंकि आप गैर जमहूरी आदमी हैं। वरना आप सियासतदानों से मिलकर बैठकर बात करते, आप पार्लियामेंट से इस्तीफ़े ना देते, आप अपनी गवर्नमेंट्स ना तोड़ते और अपनी पॉलिटिकल स्ट्रगल वहाँ पर उन ऐवानों में जारी रखते। बहरहाल अभी आपको एक NRO चाहिए,
اور آپ کو اور آپ کی فیملی کو بھی. تو بہرحال اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. ابھی چلتے ہیں خواجہ آصف صاحب کی طرف. اور انہوں نے بھی کل پارلیمنٹ میں عجیب و غریب بات چیت کی. مجھے لگتا ہے ان کا بھی کوئی ذہنی توازن تھوڑا سا بگڑ گیا ہے. آئیے آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں. اور وہ جو باہر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں انگریزی بولنے والے, وہ کہتے ہیں ہم ریمیٹنس بند کر دیں گے. اور ریمیٹنس تو یہ بھیجتے ہیں, یہ ہمارے بھائی جو بیٹھے ہوئے ہیں جی سی سی کنٹریز میں. سعودی عرب میں 28 لاکھ پاکستانی رہتا ہے, یو اے ای میں 18 لاکھ پاکستانی رہتا ہے. اور بولتا کون ہے؟ امریکہ سے کوئی بولتا ہے, کوئی کینیڈا سے بولتا ہے. جو یہاں پہ لاشیں دفن کرنے آتے ہیں اپنے بڑوں کی جائیدادیں بیچ کے واپس چلے جاتے ہیں. یہاں تو کسی کو پاسپورٹ نہیں ملتا, وہاں پہ پاسپورٹ ملے ہوئے ہیں ان کو. اینڈ دے ہیو دا گٹس, اور دے ہیو دا, اتنے شیملیس لوگ ہیں کہ ان ملکوں میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف سازشیں کرتے ہیں, پاکستان کو گالی دیتے ہیں. جس مٹی نے ان کو جنم دیا, اور جس مٹی کو وہ ابینڈن کر کے, کوئی وینکوور میں بیٹھا ہے, کوئی ٹورنٹو میں بیٹھا ہے, وہ نیو یارک میں, کوئی کہاں پہ بیٹھا ہوا ہے, وہ کم از کم عزت کرو اپنے ملک کی, جس نے تمہیں جنم دیا, جس نے تمہیں بنیادی شناخت دی. جناب والا 50 ڈگری ٹیمپریچر کے اندر ابوظہبی, دبئی اور جدہ اور ریاض میں لوگ کام کرتے ہیں اور اپنے پاکستان کو, اپنے وطن کو پیسے بھیجتے ہیں. جی خواجہ صاحب کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی یا ہوتی ہے. سنا ہے آپ کے پاس بھی اقامہ ہے, کس لیے ہے؟ اقامہ از این انسٹرومنٹ ٹو گیٹ کک بیکس. آپ کو ریزیڈنٹ ویزا چاہیے, جس کو آپ اقامہ کہتے ہیں, تاکہ آپ کو وہاں کا ایڈریس دیں آپ ان بینکوں کو جن کے تھرو, یا ان لوگوں کو جن کے تھرو آپ نے کک بیکس لینے ہوتے ہیں. خواجہ صاحب کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی یا ہوتی ہے؟ خواجہ صاحب آپ نے امریکہ, کینیڈا, ٹورنٹو, نیو یارک کا نام لیا. آپ کے اندر تھوڑی سی شرم اور یا ہوتی, اور آپ کے اندر تھوڑا سا حلال کا خون ہوتا, تو لندن کا نام لیتے آپ کی زبان کو فالج پڑتا ہے, اس لیے کہ آپ کے ابا جی وہاں رہتے ہیں. اینڈ یو ہیو گٹس ٹو سے شیم لیس لوگ ٹو دی پیپل اینڈ سٹیزنز آف پاکستان. آپ خود شیم لیس کریکٹر کے لوگ ہیں جو اس قسم کی بات چیت, اور کس جگہ کھڑے ہو کر پارلیمنٹ میں, اللہ کے نام اس کے اوپر ہیں سارے, اس کے نیچے کھڑے ہو کر آپ یہ باتیں کرتے ہیں. خواجہ صاحب میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں کہ امریکہ, کینیڈا اور یورپ میں رہنے والے پاکستانی اتنے ہی محب وطن ہیں جتنا کہ کوئی اور پاکستانی دنیا کے کسی بھی حصے میں رہتا ہے. آئیے آپ کی ایک اور بات سناتا ہوں. میں گلف ایئر کی لائن میں لگا ہوا تھا, ایکسیس بیگیج دے رہا تھا, تو میرے ساتھ ایک پشتون کھڑا تھا, پارا چنال کا یا ٹال کا کہیں کا تھا, وہ صالحانہ کا تھا. 6000 درہم اس نے جو ہے دیا, ٹیکس دیا, وہ جو ایکسیس بیگیج دیا. میں نے کہا یار یہ گلف ایئر کا آیت ہے, ٹکٹ بھی سستا ہے اور یہ ایکسیس بیگیج بھی چھوڑے ہیں, تو تم نے یہ کہتے نہیں, میں سارے ڈیرے کے سامان لے کے آیا ہوں, 7-8 لوگوں کا آدمیوں کا سامان ہے, اور میں مل کے پیسے ہم کٹھے دے رہے ہیں. تو میں نے کہا پھر بھی یہاں تمہیں پیسے بچ جاتے ہیں. وہ کہتا نہیں, جو بھی مجھے جانتا تو نہیں تھا, کہنے لگا نہیں جناب میں اسی جہاز پہ جاؤں گا جس کی اوپر جو ہے پاکستان کا جھنڈا ہے. جب یہ اٹھتا ہے نا تو میرا دل اتنا بڑا ہو جاتا ہے. اور مجھے وہاں پہ شرم آئی کہ میں سستا ٹکٹ لے کے گلف ایئر پہ, یہ لوگ پاکستانی ہیں, وہ لوگ پاکستانی جو وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں نا, دے آر ناٹ کمنگ بیک. جی خواجہ صاحب پی آئی اے کو تباہ امریکہ, برطانیہ اور کینیڈا میں رہنے والے لوگوں نے کیا. 35 سال ون وے اور دی ادر آپ گورنمنٹ میں رہے ہیں یا اپوزیشن میں رہے ہیں, آپ حکمران ہیں. آپ جواب دیں کہ پی آئی اے کو تباہ کس نے کیا. کیا آپ جواب دینے کے قابل ہیں؟ آج آپ اسمبلی میں کھڑے ہو کے چیزوں کی تباہی کا رونا روتے ہیں, تو اس تباہی سے کس نے روکنا تھا؟ امریکہ, کینیڈا اور برطانیہ میں رہنے والے لوگوں نے روکنا تھا. ایک چیز اور آپ کو بتا دوں, ہم تارکین وطن کا دل آج بھی پاکستان کے جھنڈے کو بلند دیکھنا چاہتا ہے.
اس سے پہلے کہ میرا بلڈ پریشر عمران خان اور خواجہ آصف صاحب دونوں ایچسونین ہیں، ان کی وجہ سے مزید شوٹ کرے، چلتے ہیں احمد کے پاس اسلام آباد میں اور ان سے خواجہ صاحب کی تقریر کے بارے میں اور ان کے سٹینڈز کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ جی احمد۔ جی السلام علیکم رانا صاحب۔ رانا صاحب، پہلا سوال جو آپ نے کیا خواجہ آصف صاحب کی اسٹیٹمنٹ کے حوالے سے کہ انہوں نے بڑا سخت کرٹیسزم کیا ہے امریکہ کے اوپر، میرا خیال ہے اس کے اوپر ہمیں پہلے سے آنکھیں کھول لینی چاہیے تھی۔ جب میاں نواز شریف صاحب کا 2013 کا دور تھا، یعنی آج سے تقریباً 10 سال پہلے، تو اس 5 سالہ دور میں میاں صاحب کو امریکہ نے کوئی لفٹ نہیں کروائی تھی۔ طارق فاطمی صاحب جو ہے وہ جا کے 1 ہفتہ امریکہ میں بیٹھے رہے تھے اور ان سے وہ مشکل کچھ سینیٹرز بھی ملنے پہ راضی نہیں تھے، منسٹرز، سیکریٹریز تو دور کی بات۔ تو وہ بہت برے حالات تھے اور ملک میں یہی بتایا جا رہا تھا کہ ہم بہت چھا گئے، ہم نے بڑا کچھ یہ کر دیا وہ کر دیا، تاکہ یہ ہوا تھا کہ شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں، جب وہ وزیر اعظم بنے تھے تو وہ ایئرپورٹ پہ گئے، ان کی پینٹ بھی اتروائی گئی تھی، وہ بڑی ویڈیوز ہیں، تو امریکن وائس پریزیڈنٹ سے ان کے گھر پہ ملے تھے، آفیشیل کوئی میٹنگ ہی نہیں دی گئی تھی۔ تو یہ تو صورتحال تھی ان 5 سالہ دور میں۔ اس کے بعد سے پھر خان صاحب کا دور آیا تو اس میں پھر سعودی عربیہ کو یوز کر کے خان صاحب نے سعودی پرنس کے جہاز پہ گئے اور ٹرمپ سے ملاقات کی، چونکہ ٹرمپ بہت ڈفرینٹ آدمی تھے، تو وہ پھر خان صاحب سے ملے۔ امداد وغیرہ پھر بھی بحال نہیں ہوئی تھی، کوئی امداد نہیں تھی، کوئی کچھ نہیں تھا۔ ملٹری کوآپریشن، ڈیفنس کا کوآپریشن کسی حد تک جاری تھا کیونکہ امریکن فورسز اس وقت افغانستان میں بیٹھی تھی۔ تو بہرحال وہ ان کا کرٹیسزم وزیر صاحب بہتر جانتے ہیں انہوں نے کس پہ رائے میں دیا۔ میں پرسنلی اس کے حق میں نہیں ہوں کہ امریکہ کو آپ فوراً ہی اگر رشیا سے تیل منگوا لیا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ امریکہ کو فوراً کرٹیسائز کرنا شروع کر دیں۔ تعلقات اچھے نہیں ہیں، یہ سب کو پتہ ہے، امریکہ ہمیں لفٹ نہیں کروا رہا ہے یہ بھی پتہ ہے، لیکن بیانات دیکھ کے اس طریقے سے بالکل مخالف ہو جانا میں اس سے ایگری نہیں کرتا۔ باقی اپنی جگہ پہ جو دوسرا یہ ہے کہ امریکہ سے ہمیں اچھے خاصے ریمیٹنس آتے ہیں، جو 4-5 بڑے ملک ہیں نا رانا صاحب، امریکہ سے ایوریج پچھلے 3 سالوں میں تقریباً $4.2 بلین آئے، ہمیں $30 بلین ٹوٹل آتے ہیں، انڈیا کو تو بہت زیادہ آتے ہیں لیکن ہمیں $30 بلین آتے ہیں ریمیٹنس ایوریج ہر سال، جس میں سے $4.2 بلین امریکہ سے آتے ہیں، یعنی تقریباً ہر آنے والے $10 میں سے $1.5 جو ہے امریکہ کا ہوتا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، اس کے بعد جو دوسرا نمبر ہے پھر وہ یو کے کا ہے، وہ تقریباً $4 بلین ان کے بنتے ہیں سالانہ کے۔ پھر سعودی عرب ہے، سعودی عرب سے $7 بلین ہمیں تقریباً سالانہ آتے ہیں، یو اے ای سے $5-6 بلین آتے ہیں، اور اگر ہم ملا لیں یورپ سے ٹوٹل آنے والے جو ہیں وہ تقریباً $10 بلین کے قریب ہیں، اور یو اے ای عرب سے آنے والے $13 بلین کے قریب ریمیٹنس ہمیں آتے ہیں۔ تو امریکہ سے میں نے بتایا $4.2 بلین ہے، تو ایسا جھٹکا نہیں لگانا چاہیے، ہمارے بڑے اسٹوڈنٹ ادھر پڑھتے ہیں، بڑی ٹیکنالوجی ادھر سے آتی ہے۔ جی السلام علیکم۔ جی رانا صاحب۔ جی احمد ذرا یہ بتائیے گا کہ یہ خواجہ آصف جیسے الیکٹیبلز کی پاکستانی سیاست میں کیا اہمیت ہے؟ کیا یہ ویٹیج رکھتے ہیں اگر ان کو پاپولر پارٹی کا ٹکٹ نہ ملے؟ اور الیکشن کے بارے میں بتائیے کہ پاکستان میں اس وقت اسلام آباد میں کیا بات چیت ہو رہی ہے، اور جو اس وقت پولیٹیکل ایونٹس ہو رہے ہیں، سیاسی جماعتیں، سیاسی لیڈرشپ جو کر رہی ہے، وہ آپ کو کیا اندیا دیتی ہے کہ پاکستان میں الیکشن ہونے کے امکانات کتنے ہیں اور کب ہیں؟ جی احمد۔ جی رانا صاحب، سچویشن اس وقت یہ ہے کہ خان صاحب کی غلطیاں ان کو لے کے بہت آگے تک جا چکی ہیں، ووٹ ان کے پاس ہیں، لیکن سیٹیں پتہ نہیں کیسے وہ لے جا سکے، کیونکہ سیٹیں جیتنے والے بندے بھی چاہیے ہوتے ہیں۔ ووٹ آپ کے پاس ہوں، سیٹیں جیتنے والا بندہ نہ ہو، وہ سیٹ نہ جیت سکے تو بڑا مشکل ہوتا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے آج اپنی پارٹی کا ایک بڑا میٹنگ اٹینڈ کی جس میں ان کو صدر منتخب کیا گیا، جس میں انہوں نے ریکویسٹ کی کہ میں میاں نواز شریف صاحب اپنے بڑے بھائی سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ پاکستان آئیں اور آ کے اپنی جو ہے سیاست اور پارٹی سنبھالیں اور دوبارہ وزیر اعظم منتخب ہوں۔ یہ تو ان کی طرف سے کہنا تھا، لیکن اور کہا یہ جا رہا ہے کہ ابھی تک یہ شہباز شریف صاحب کی پہلی پولیٹیکل ایکٹیویٹی تھی، پہلی تو نہیں تھی، پہلے بھی وہ سیاستدانوں سے ملتے رہے ہیں، پولیٹیکل ایکٹیویٹی ساتھ ساتھ چل رہی تھی، لیکن ایسی ایکٹیویٹی جو انڈیکیٹ کرتی ہو کہ کچھ چیزیں الیکشن کی طرف چل پڑی۔ خرم دستگیر صاحب نے آج انٹرویو دیا ہے ڈان ٹی وی کو، ڈان اخبار کو، ٹی وی کو، تو اس میں انہوں نے کہا ہے 10 نومبر کی تاریخ ہے الیکشن کی، یہ انہوں نے اپنی طرف سے کہا ہے۔
पार्टी बाद में क्या कहती है कल डिनाई कर दे उसको, या वो फील लेना चाहते हैं कि क्या फील आती है मुख्तलिफ हलकों की तरफ से इसके ऊपर, सुप्रीम कोर्ट क्या कहती है, मीडिया क्या कहता है, बाकी इदारे क्या कहते हैं, तो वो ये सेंस करने के लिए भी उन्होंने एक फील डाली हो सकती है। हो सकता है कि ये चीज़ भी कंसिडर की जा रही हो, क्योंकि अल्टीमेटली तो सियासतदानों ने ये चीज़ सोचनी है कि 10 नवंबर को इलेक्शन की डेट रख दी जाए। सर्दियां होंगी थोड़ी सी, पिछली दफ़ा गर्मियों में इलेक्शन करवा दिए थे लोग, धूप में बेचारे खड़े रहे। सर्दियों के इलेक्शन ठीक होते हैं, उससे पहले सर्दियों में ही इलेक्शन हुआ करते थे पाकिस्तान में। तो अगर सर्दियों में इलेक्शन आ जाते हैं, 10 नवंबर की डेट बन जाती है, उन्होंने कहा 12 अगस्त को हमारी असम्बली डिसॉल्व हो जाएगी, उसका टाइम पूरा हो जाएगा 13 अगस्त को, 12 अगस्त को, तो 12 अगस्त से तकरीबन 90 दिन के अंदर अंदर 10 नवंबर, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, तीसरा महीना 10 नवंबर के करीब की डेट आप लगा लें, यानी कि 10 नवंबर नहीं तो 8 नवंबर लगा लें। तो ये नवंबर का उन्होंने बहरहाल टाइम बोला है। अब लग ये रहा है कि नून लीग जो है वो इलेक्शन की तरफ गेयर अप कर रही है। नंबर 1, जो मैंने पहले बात की थी कि खान साहब जो है वो अब चीज़ों से स्क्रीन से आउट हो चुके हैं। एक वक्त ऐसा था कि हर डिस्कशन में खान साहब थे, अब एक वक्त ऐसा है कि बाकी पार्टियां, कराची का इलेक्शन, ये वो सब कर करा के दोबारा स्क्रीन पे एंट्री दे रहे हैं अपनी। देखते हैं इलेक्शन तक क्या सूरत रहती है। जी राना साहब। अहमद, जिस तरह इमरान खान साहब ने भी कहा कि वोट बैंक 9 मई के बाद शिफ्ट नहीं हुआ, वो जिसको भी टिकट देंगे वो ओवर स्वीपिंग नंबर्स के साथ जीतेगा, लेकिन इन्वायरमेंट ऐसी क्रिएट की जा रही है जिससे लग ऐसे रहा है कि वोटर शायद खौफजदा है या वोटर का कोई जहन भी चेंज हुआ है। बहरहाल तमाम पार्टियां अपना अपना ज़ोर लगा रही हैं और उनको हक़ हासिल है अपनी कैंपेन करने का भी। इमरान खान साहब भी ज़ोर लगाएं, पीपल्स पार्टी भी और मुस्लिम लीग नून भी। इस वोट बैंक की शिफ्ट और मनूवरिंग के बारे में आपकी क्या सोच है? जी अहमद। जी राना साहब, सियासी एक्टिविटियां अपनी पेस पे हैं। जैसे आपने बिल्कुल ठीक पूछा कि पीटीआई की तरफ से कोई आवाज़ नहीं आ रही, कोई चीज़ सुनने में नहीं आ रही। सोशल मीडिया पे फिर भी उनकी थोड़ी बहुत एक्टिविटी चल रही है। वोट बैंक का आपका बड़ा अच्छा सवाल है कि वोट बैंक पीटीआई का किस हद तक मुतासर हुआ कि नहीं। सोहेल वड़ाई साहब जियो के बड़े मायाना रिपोर्टर हैं, प्रोग्राम भी बड़ा एक दिन जियो के साथ वो करते हैं। उनका आज मैं तजिया सुन रहा था और मुझे उसमें काफ़ी हद तक ठीक लगा। उन्होंने कहा एक होता है फिक्स वोट आपका, जो वोट बैंक नहीं टूटता, जैसे नून लीग का नहीं टूटा। फॉर एग्जांपल अगर आपके 10 वोट हैं पूरे, फॉर एग्जांपल मुल्क में 10 वोट, पूरे मुल्क में जितने भी वोट हैं उसका 10% लगा लें या उसका 10% लगा लें, वो वोट आपके हैं। उसमें से 2-4% फ्लोटिंग होते हैं जो चेंज कर जाते हैं अपने आप को हालात के हिसाब से। इसी तरह पीटीआई के हैं, अगर उनके टोटल 10 वोट हैं तो उन टोटल 10 में से 2, 3, 4, 5 जरूर होंगे जो फ्लोटिंग वोट होंगे, जो देखेंगे कि खान साहब जीत रहे हैं तो वो पार्टी छोड़ सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसे लोग जो फ्लोटिंग वोट थे वो जरूर चेंज हो गए, वो शिफ्ट हो गए। जो उनके पक्के वोट हैं, अगर 10 में से 10, अगर उन 10 वोट हैं उनमें से 3 फ्लोटिंग हैं तो 7 पक्के हैं। नून लीग के इसी तरीके से अगर 2, 3, 4, 5 उनमें से फ्लोटिंग है तो वो साइड पे हो गए थे, बाकी उनके पक्के खड़े थे। तो जो पक्के वोट हैं वो उनके हैं। अब वो पक्के वोट बहुत ज़्यादा हैं या फ्लोटिंग है। फ्लोटिंग में वो बात उनकी मुझे ठीक इसलिए भी लगी कि बहुत सारे ऐसे लोगों जिनसे रायमा ली जाती है, मुख्तलिफ यूट्यूब के चैनल जो कर पूछते हैं, तो वो आगे से कह देते हैं मेरा तो वोट नहीं बना, मैं तो किसी पार्टी की तरफ हूँ नहीं। तो फिर जान के पूछते हैं आप पीटीआई की तरफ है ना, इसलिए आप डर गए हैं। तो वो आगे से करके निकल जाते। तो लग ये रहा है कि जो ऐसा वोटर जो डर सकता था वो डर गया है, दब गया है। जो पीटीआई के खिलाफ एक्शन हो रहे हैं उस हवाले से, तो वो बेसिकली एक सप्रेस्ड वोटर है। वो इलेक्शन तक आता है कि नहीं, या अगर इलेक्शन तक दोबारा कुछ मुकदमे चल गए, मिलिट्री कोर्ट्स के नहीं प्राइवेट कोर्ट्स के भी चल गए, तो वो फिर थोड़ा जब माहौल चेंज हो सकता है, पीटीआई के हक से चीज़ें निकल सकती हैं। लेकिन इलेक्शन हर एक ने पूरा जोर लगा के लड़ना है। हो सकता है पीटीआई जीते, हो सकता है नून लीग अपनी साबित करे, क्योंकि आज एक और तबसरा ये था कि आज तक जितने इलेक्शन हुए हैं उसमें पंजाब नून लीग ने कभी हारा नहीं। देखते हैं, पिछली दफ़ा तो हार गई थी बुज़दार साहब, इसलिए जीते थे। तो अब आगे कैसे लेके चलते हैं। केपी में अभी भी पीटीआई स्ट्रांग होगी, सिंध में नहीं होगी। तो ये अच्छे खासे कहने मुतज़लज़ल किस्म की राय है। कराची का जो इलेक्शन है बलदियाती, उसका भी नतीजा हमने देखा कि जमात इस्लामी और पीटीआई आ गया, जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी आ गया, अगर पीटीआई गायब हो गई। जाली थे असली थे, पर कभी कुछ नहीं कहा जा सकता। अब देखते हैं क्या आगे चीजें चलती हैं। जी राना साहब।
خواتین و حضرات، چاہے عمران خان صاحب ہوں چاہے نواز شریف صاحب ہوں، ان کو اقتدار چاہیے جیسے بھی ہو، ان کو طاقت چاہیے جیسے بھی ہو، ان کو آپ سے، میرے سے یا ملک سے کوئی ہمدردی نہیں۔ یہ ایک ہی سچویشن میں ایک سٹانس رکھتے ہیں، اور اسی سچویشن میں جب یہ ٹیبل کے دوسری طرف ہوتے ہیں تو ان کا سٹانس اور ان کا آرگیومنٹ ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے۔ ان دونوں لیڈرز کی اولادیں برطانیہ میں بیٹھی ہیں اور وہ کبھی پاکستان نہیں آئیں گی۔ یہ آپ کو اور آپ کی اولادوں کو کہیں گے کہ باہر نکلو، میری خاطر ڈنڈے کھاؤ، ہماری خاطر جیلوں میں جاؤ، ہماری خاطر مر جاؤ، لیکن ہمیں حکومت اور طاقت لے کر دو۔ خواجہ صاحب کو ایک بات اور وہ میں پیچھے بھول گیا، میں اور ان کو، نون لیگ والوں کو اور پی ٹی آئی والوں کو اور پاکستانی قوم کو یہ بتاؤں کہ خواجہ صاحب، میاں صاحبان کی اولادیں اپنی والدہ کو دفنانے پاکستان نہیں آئیں۔ آپ امریکہ میں رہنے والوں کو سناتے ہیں باتیں، پہلے اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیر کے دیکھیں تو پھر آپ بات کیجیے گا۔ میں آپ سب کے لیے ہمیشہ کی طرح سوال چھوڑے جا رہا ہوں۔ میں نے کل بھی یہ سوال چھوڑا کہ سوچیں، بتائیں کمنٹس میں ہمیں بھی کہ ایک ماں باپ کو، ایک بیوی کو، اپنے خامند کو، اپنی اولاد کو کسی بھی سیاستدان کی تقلید میں باہر بھیجنے سے پہلے سوچنا چاہیے کہ وہ کس ایکسٹینٹ تک، کس حد تک آپ نے اس لیڈر کے لیے جانا ہے۔ آپ نے پرامن جلسہ نکالنا ہے، آپ نے اداروں پر چڑھائی کرنی ہے، یا آپ نے اپنے اوپر تیل چھڑک کر آگ لگانی ہے؟ سوچئے اور ہمیں بھی بتائیے۔ میں اجازت لوں گا۔ اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے۔ السلام علیکم۔